नाज़रीन BTC न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान हमज़ा अहमद और आप देख रहे हैं BTC न्यूज़। नाज़रीन, पाकिस्तान में टैलेंट की कमी नहीं और टैलेंट को पॉलिश करना हमारी गवर्नमेंट्स का काम है। आज भी मैं एक ऐसे टैलेंटेड इंसान के साथ बैठा हूं कि जो पाकिस्तान में तकरीबन अपने हर इलाके में अपने जो फ़न का मुज़ाहरा करके लोगों की दाद और लोगों की तवज्जो का मरकज़ बना हुआ है। मेरे साथ आज मौजूद हैं सिराज भाई, जो कि अपने इस मुसव्विर के तौर पर पाए जाते हैं और मुल्क पे पाकिस्तान के अंदर भी और अपने इलाके में भी काफ़ी नाम पाया जाता है इनका। और मुसव्विर ऐसे हैं कि तस्वीर को एक हकीकी शक्ल दे देते हैं। और मेरे बैक पे भी आप देखेंगे कि ये पिक्चर है जो इन्होंने बनाई है और किन की बनाई है, कैसे बनाई है, किससे सीखा, कब से करते आ रहे हैं, ये और बहुत से सवाल जो आपके जहनों में पाए जा रहे हैं वो आज उसके जवाब हम उन्हीं से लेते हैं। चलते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शराज भाई कैसे हैं, ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह उस्मान में। शराज साहब, आप का ये मुसव्विर का जो फ़न है ये आपको किस तरह पता लगा सबसे पहले कि आपके अंदर ये है, आप कर सकते हैं? देखिए, जब मैं प्रेप क्लास के अंदर था तो मेरी स्टार्टिंग थी पेंटिंग, और ये कलरिंग वगैरह मुझे बड़ा ना यूँ मायूब सा लगता था और बड़ा यूँ ओवर सा लगता था, यानी करने को दिल नहीं करता था, बोरिंग काम लगता था। फिर टीचर्स वगैरह डांटते थे, घर वाले डांटते थे, तो इस चीज़ पे मैं ज़िद पकड़ के फिर मैंने इस चीज़ को प्रैक्टिस इसकी स्टार्ट की। जब इसकी प्रैक्टिस स्टार्ट की तो इम्प्रूवमेंट आई मेरे अंदर, और मैंने कुछ ड्राइंग्स वगैरह बनाई जिस पर मुझे स्कूल और घर से काफ़ी अप्रिशिएट किया गया। फिर मैंने कहा कि इस एक्टिविटी को आगे लेके चलता हूँ, तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह फिर इस एक्टिविटी को मैंने कंटिन्यू किया। किस एज से, किस क्लास से आप इसे करते आ रहे हैं? मैं इस चीज़ को प्रेप क्लास से करता आ रहा हूँ और अभी अल्हम्दुलिल्लाह यूनिवर्सिटी लेवल तक भी इसी चीज़ को कर रहा हूँ। प्रेप क्लास से करते आ रहे हैं। कोई याद है कि आपने सबसे पहली जो पिक्चर है वो किस चीज़ की बनाई थी? और सबसे पहली जो मैंने पिक्चर थी वो एक कसाब की बनाई थी। सांप की? कसाब कसाब? अच्छा, कसाब। जो गोश्त काट रहा था टोके के साथ, तो उस चीज़ को मैंने अपनी माइंड के हिसाब से मैंने ड्रा किया और उसी पेंटिंग की वजह से मुझे बड़ा अप्रिशिएट किया गया था। पेरेंट्स की जानिब से भी आपको अप्रिशिएट किया गया, उसके अलावा इलाके में भी आपको इस तरह दाद मिली जहाँ पर जिन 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 लोगों ने आप की ये तस्वीर देखी? जी, इस तरह था कि जब बचपन में था, आपको पता है स्टूडेंट लाइफ में तो स्कूल ही आपका बाहर दूसरा घर होता है जहाँ पे आपको तरबियत गाह होती है, जहाँ पे आप तरबियत करते हैं लोग आपकी। तो स्कूल के अंदर मुझे बहुत से लोगों ने अप्रिशिएट किया, मेरे टीचर्स ने स्पेशली मुझे अप्रिशिएट किया, मेरे पेरेंट्स ने किया। उसके बाद मैट्रिक तो मेरे पास मोबाइल वगैरह नहीं था, तो मैंने इस चीज़ को एज ए प्रैक्टिस किया और 8 और 9 घंटे इस चीज़ की प्रैक्टिस करता हूँ। 2 घंटे? जी ऐसी है। और इस चीज़ को मैंने कहीं से सीखा नहीं, जस्ट मेरी प्रैक्टिस है और प्रैक्टिस को ही मैं आगे कंटिन्यू कर रहा हूँ। आपने और इसके अलावा किन किन, ये कौन है जिनकी आपने पिक्चर बनाई? स्पेशली फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल ये मेरे जो उनसे हैं यूनिवर्सिटी में एज एकेडमिक डायरेक्टर हैं, और सबसे ज़्यादा सपोर्ट करने वाले पर्सन मुझे यही हैं। इनका नाम शाहिद साहब है, और मुझे हर फील्ड के अंदर हर चीज़ से मोटिवेशन इन्हीं से मिलती है, और बहुत इंस्पायर हूँ मैं खुद इनकी पर्सनैलिटी से। और आर्ट के रिलेटेड स्पेशली जो उनसा मुझे प्रमोट कर रहे हैं वो शाहिद साहब ही हैं जो मुझे प्रमोट कर रहे हैं। साहब आपको प्रमोट कर रहे हैं। इसके अलावा आपने किन किन लोगों का जो ये खाके हैं, स्केच हैं, बनाए हैं? स्केचेस वगैरह तो काफ़ी ऐसे दोस्त हैं जो आपको पता है फरमाइश करते हैं, उनको बंदा मना भी नहीं कर सकता, तो फिर मैंने उन कुछ दोस्तों को गिफ्ट बनाकर गिफ्ट किए। इसके अलावा कुछ मीडिया पर्सनस हैं, कुछ सेलिब्रिटीज़ हैं, कुछ पुलिस ऑफिसर्स हैं, उनके मैंने पोर्ट्रेट ड्रा करके उनको एज ए गिफ्ट दिए हैं। उसके बाद कुछ मेरे ऐसे करीबी टीचर्स वगैरह थे, उनके कहने पर मैंने उनको स्केचेस वगैरह पोर्ट्रेट गिफ्ट किए हैं। किसी सियासी जो शख्सियत है उसका भी बनाया? जी हाँ, इस वक्त मैंने इमरान खान का स्केच बनाया था 7th क्लास के अंदर, जब वो नया नया एज ए लीड में आए थे पॉलिटिक्स में, तो तब मुझे बड़े एक अच्छे और रियल लीडर लगते थे। फिर मैंने इनका एक स्केच ड्रा किया इमरान खान का, इनको एज ए ट्रिब्यूट पेश करने के लिए। तो ज़ाहिर बात है, आप किसी उसी पर्सन से अटैच होते हैं, उसी से आपकी अटैचमेंट ज़्यादा होती है जो आपको जिसमें सच्चाई मिलती है। तो मुझे एक सच्चे लीडर लगते थे, तो इसलिए फिर मैंने इनका तब स्केच ड्रा किया। और लोगों की तरफ से किस तरह का रिएक्शन आया? अब तो पता है इमरान खान का कोई नाम भी ले ले तो वो टक्कर मारता है आसमानों को आजकल, तो वो जिस तरह आजकल आप देख रहे हैं कि नाम ही चल रहा है ब्रांड्स की तरह, तो आपको कितनी लोगों की तरफ से जो उसके बाद अप्रिशिएशन आई? जब मैंने पोर्ट्रेट ड्रा किया था तो मुझे बहुत से लोगों ने अप्रिशिएट किया था, स्पेशली पीटीएस फोटो ने। देखें, सियासत एक अलग चीज़ है, एक किसी पर्सनैलिटी को पसंद करना वो एक अलग चीज़ है। जब आपको एक पर्सन पसंद आता है, मुझे वो एज ए सच्चे लीडर हैं इसीलिए पसंद हैं, मैं बड़ा इंस्पायर होता हूँ उनकी पर्सनैलिटी से,
ان کی بات کرنے کے انداز سے, اور اسی لیے انسپائر ہو کے میں نے پورٹریٹ بنایا. اور کتنا ٹائم لگتا ہے اگر میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, آپ بنانے بیٹھیں تو کتنا ٹائم لگے گا؟ اگر آپ میرے سامنے بیٹھے تو ود ان ہاف آور میں آپ کو اسکیچ ڈرا کر کے آپ کو ایز اے پورٹریٹ گفٹ کر سکتا ہوں. جی جناب, کر لیں گے جی, اور کر لیں گے. یہاں پر دیکھا گیا جی, آپ نے ناظرین آپ نے دیکھا کہ کس طرح کے یہاں پر ہمارے پاس ٹیلنٹ موجود ہے. آدھے گھنٹے میں اگر کوئی پورٹریٹ تیار کر دے اور پھر اس سے حکومتی جو توجہ ہے وہ بھی عدم نظر آئے تو پھر یہ بات درست نہیں. یہ بھائی ہمارے جو ہیں یہ اس طرح کے مصور ہیں اور اس طرح کا ان کے پاس فن ہے جو کم ہی لوگوں کے پاس ہوتا ہے, اور جن لوگوں کے پاس ہوتا ہے وہ یونیک ہوتے ہیں. اور ہمارے ملک کے اندر جو یونیک لوگ ہیں ان کی قدر کرنی چاہیے. یہ آپ کے ملک کا اثاثہ ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ فلم کے اندر بھی کافی انٹر پائے جاتے ہیں. فلم انڈسٹری کے ساتھ بھی ان کی جو تعلقات ہیں نظر آتے ہیں, اور اکثر ہم دیکھتے ہیں انہیں کہ یہ فلم کے ساتھ بھی ہوتے ہیں. تو شراز صاحب, آپ فلم کے اندر کس طرح پارٹیسپیٹ, کس طرح اس انڈسٹری کے اندر پارٹیسپیٹ کیے ہوئے ہیں؟ فلم انڈسٹری کے اندر اگر میں بتاؤں تو میں نے اسٹارٹ لیا تھا ابھی ریسنٹلی, میں یونیورسٹی میں آیا ہوں تو میرے پاس آج سے 2 سال پہلے موبائل وغیرہ نہیں تھا. میں لوگوں کو دیکھتا تھا وہ ویڈیوز وغیرہ بناتے ہیں, بہت سے اچھا کنٹینٹ کرتے ہیں, لیکن پھر میں نے کہا کہ نا فلمز کا بچپن سے دیکھنے کا کافی شوق تھا. میں دیکھتا تھا کہ نا بڑی بافضول اور بے فضول ویڈیوز میرے دوست وغیرہ بناتے ہیں ٹک ٹاک وغیرہ پہ. میں نے کہا یار کچھ کنٹینٹ ایسا کرو جس میں کچھ ریئلنیس, کچھ سبق موز جو لوگوں کو پبلک کو میسیج بھی دے سکیں. پھر اس کے بعد میں نے ایک چھوٹی سی اسٹوری لکھی تھی اور کچھ دوستوں کے ساتھ مل کے بنائی تھی. اس پر ڈی گریڈ بہت لوگوں نے کیا تھا. وہ کس ٹاپک پہ تھی, کس طرح کی تھی؟ وہ 2 دوستوں پر تھی, اور اس میں ڈی گریڈ اس لیے کیا تھا کہ بھائی اب یہ کر رہے ہو, وہ کر رہے ہو, فضول چیز ہے, ٹک ٹاک میں لگے ہو, وائرل ہو رہے ہو, یہ کر رہے ہو, لیکن کچھ بھی فائدہ نہیں ہوگا. مجھے وہاں سے ملی ڈیگریڈیشن. جب مجھے ڈیگریڈیشن ملی تو میں نے ایک ضد پکڑی کہ میں نے اس چیز کو کر کے دکھانا ہے. یہ جو آپ کا پوائنٹ ہے نا, آئی لائک اٹ, کہ جب آپ کو لوگ گرائیں آپ ان کو اٹھ کر دکھائیں کہ کر سکتے ہیں. یہ جو پوائنٹ ہے نا, آئی لائک اٹ. اس کے بعد جب پھر میں نے آیا تھا پنجاب پولیس فلم میکنگ کمپٹیشن آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی طرف سے, تو اس میں میں نے اسٹوری جب بھیجی تھی تو پاکستان کے اندر پنجاب لیول پہ ٹاپ 7 کے اندر میں سلیکٹڈ ہوا تھا. کیونکہ ایک چھوٹی سٹی سے بلانگ کرتے تھے, ریسورسز ہمارے پاس اتنے نہیں تھے, نہ میرے پاس اس وقت اتنی اچھی ٹیم تھی. بنایا کیا تھا کہ سینما فلم کر سکوں. تب میری اسٹوری سلیکٹ ہوئی تھی اور ایز اے ڈائریکٹر سلیکٹ ہوا تھا میں تب ایز اے فلم ڈائریکٹر. تو جب میں نے پھر وہ کیا اس کے بعد ریسورسز نہ ہونے کی وجہ سے وہ پروجیکٹ نہیں کر پایا. پھر میں نے اس کو چھوٹے لیول پہ اپنی سٹی کے اندر سٹارٹ کیا, کچھ لوگ اٹیچ ہوئے. تو پھر میں نے ایک پروجیکٹ کرنا تھا آرمی سے ریلیٹڈ, آرمی کو ٹریبیوٹ پیش کرنے کے لیے. تو اس پروجیکٹ کا نام ہے رکھوالے, اور وہ 22 منٹ کی شارٹ فلم ہے. اس میں میرے ساتھ کچھ منٹ میں آپ نے پوری شارٹ فلم بنا دی, اور ریسورسز کے بغیر, ود آؤٹ ریسورسز, یعنی کہ آپ کے اندر ایک ایبیلٹی, ایک پاور, ایک شائن, اسپارک موجود ہے. تو اگر آپ کو کوئی پراپر پلیٹ فارم مل جائے تو آپ تو پھر بہت آگے ماشاءاللہ جا سکتے ہیں نا. بالکل ایسے ہی ہے. جب میں نے یہ پروجیکٹ سٹارٹ کیا تو اداروں کی طرف سے تو مجھے بہت ڈیگریڈ کیا گیا. کہتے یہ کیا کر رہے ہو آپ, آرمی پہ بنا رہے ہو, ہمیں تو پکچر بنانے کی پرمیشن نہیں ہے, اور آپ آرمی کے لیے ویڈیو بنانا چاہتے ہیں, ان کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں. میں نے کہا سر میں نے کرنا ہے. تو میں نے الحمدللہ پھر کچھ لوگوں نے سپورٹ کیا. میں نے اس چیز کو سٹارٹ کیا جب میری جو ٹیم تھی, ہم بڑے ہی یعنی کہ مڈل کلاس فیملی سے بلانگ کرتے تھے. ہمارے پاس یونیفارمز وغیرہ کچھ چیز وغیرہ نہیں تھی. یہ جو گارا وغیرہ ہوتا ہے نہر کے اندر, ہم نے اس کو اپنی باڈی پہ لگا کے اور گوریلا گیٹ اپ کر کے اور اس وردی کو مینیج کیا. اس کے بعد کچھ بڑی مشکلات آئیں سردی کے اندر, ہم ٹھنڈے پانی کے اندر. اچھا, اور ٹیم کتنی تھی آپ کے پاس, کتنے لوگ تھے جو آپ کے ساتھ اس وقت کر رہے تھے؟ جب میں نے سٹارٹ کیا تھا تو میرے پاس ٹیم تھی ہی نہیں بالکل بھی. کچھ 1 سے 2 پرسن سے جنہوں نے سپورٹ کیا. قطرہ قطرہ مل کے سمندر بنا نا. ویڈیوگرافی میں وہ ہیلپ کرتے تھے. اس کے بعد جب میرا ورک تھوڑا سا دیکھا تو کچھ لوگ ایسے تھے میڈیا سے اٹیچ ہونا چاہتے تھے, وہ میرے ساتھ اٹیچ ہوئے. انہوں نے پھر اس پروجیکٹ کو کمپلیٹ کروایا, اور یہ 6 منتھ میں ہم نے کیا تھا. اور پاک پتن کے اندر فرسٹ شارٹ فلم میں نے ہی بنائی تھی. اچھا, پاک پتن, پورے پاک پتن کے اندر آپ نے فرسٹ شارٹ فلم بنائی تھی؟ ایسے ہی ہے. اس کے بعد پھر میرے سائیوال میں ایک کمپٹیشن ہوتا ہے, ڈاکومنٹری کمپٹیشن. اس کمپٹیشن میں نے پارٹیسپیٹ کیا اور الحمدللہ اپنی یونیورسٹی کو فرسٹ پوزیشن دلوائی تھی. اس میں خانہ بدوش بچوں کی ایجوکیشن کے حوالے سے میں نے ڈاکومنٹری بنائی تھی. اور بڑے کسی ٹیم کے ساتھ آپ اٹیچ ہوئے, میڈیا کی کسی پارٹی کے ساتھ اٹیچمنٹ کوئی ورک کیا؟ انڈسٹری میں ایسے بہت سے پرسنز ہیں جو میرے ایز اے ٹیچرز بھی ہیں, مجھے سپورٹ بھی کر رہے ہیں.
اور اس میں اسپیشل نیئر سبحانی صاحب ہیں اور کافی ایسے سیلیبریٹیز ہیں جو مجھے پروموٹ کر رہے ہیں اور سپورٹ کر رہے ہیں. اور لیکن ابھی کسی ڈپارٹمنٹ یا کسی اسٹوڈیو کے ساتھ میں باقاعدہ اٹیچ نہیں ہوا ہوں اور انڈیپینڈنٹلی ورک کر رہا ہوں, اپنی اسکلس کو امپروو کر رہا ہوں تاکہ میں اپنے آپ کو اس لیول پہ لے جا سکوں کہ میری خود کی ایک ڈیمانڈ کریں لوگ. خود اپنا فیس رجسٹرڈ کروانا چاہ رہے ہیں اس وقت آپ, اور اس میں مصوری میں بھی اور اسکیچنگ میں بھی اور اس کے ساتھ ساتھ میڈیا میں بھی, فلم انڈسٹری میں. اور امید کرتے ہیں کہ آپ آنے والے دور میں ایک بڑے فلم انڈسٹری کے بڑے نمایاں نام ہوں اور آپ کا جو کردار ہے, آپ کا جو کام ہے وہ دنیا دیکھے. اور اسی توقع کے ساتھ ناظرین آپ نے دیکھا کہ ہمارے ملک میں ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو انفرادی طور پر اگر اتنی ایفرٹ کر سکتے ہیں تو خود ہی آپ سوچیں, اندازہ لگائیں, صاحب علم لوگ ہیں آپ, اور ہمارا چینل جو دیکھتا ہے وہ ان پڑھ تو نہیں ہو سکتا, یہ تو میں بتا رہا ہوں. اور صاحب علم لوگ خود ہی اندازہ لگائیں, اگر ان کو فیسلٹیز مل جائیں, ان کو آسائشیں مل جائیں, ان کو پیچھے سپورٹ مل جائے کسی بھی ادارے کی, تو کیوں یہ لوگ ایک اپنا ARY نہیں بنا سکتے؟ کیا بڑے لوگوں کے لیے ہی ساری سہولیات ہیں, ان کے لیے نہیں ہیں؟ یہ لوگ خود بھی اٹھ کے آنے والے دور کے اندر پورا برانڈ بنا سکتے ہیں اگر ہماری گورنمنٹ ان کا ساتھ دے, اگر ہمارے ادارے ان کا ساتھ دیں, اور میڈیا انڈسٹری کے جو لوگ ہیں بڑے وہ ان کی بیک بون بنے, تو یہ پاکستان کی بیک بون بن سکتے ہیں. تو ہمارا پروگرام ناظرین آپ نے دیکھا, BTC نیوز کو لائک فالو سبسکرائب کیجیے گا. اللہ حافظ.